میرے پیارے بہنوں بھائیوں، آج کی سب سے پیاری حدیث کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مبارک ذکر عظیم بھی سمجھ سکتے ہیں آپ اس کو، کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو رزق حلال سے نوازتے ہیں اور رزق حلال کے ذرائع اللہ تعالیٰ ان کو پیش کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے بندے کا ساتھ دیتے ہیں، اپنے اللہ کے جو حکم ربی سے نا امید نہ ہوا کریں اور اللہ کی نافرمانی نہ کیا کریں، اس کے اوپر یقین کامل رکھا کریں۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں بہت پیارا ہے، اگر آپ کے مال میں برکت نہیں ہوتی، اگر آپ اس میں برکت چاہتے ہیں، دکان پہ بیٹھتے ہیں وہاں برکت نہیں، کہیں ملازمت کرتے ہیں وہاں پر آپ تنگ دل ہوتے ہیں یا پریشانی کا جو ہے رویہ وہ لوگ کرتے ہیں تو وہ آپ کو سہنی پڑتی ہے، یا آپ کو کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، مال کبھی ختم ہو جاتا ہے، کبھی تنگی آ جاتی ہے، گھر میں فاقے کشی ہوتی ہے، یہ سب مسئلہ ہو، مال یہ عمل کرنے سے آپ کا مال کبھی ختم نہ ہوگا۔ آج میں آپ کو ایک بہت آسان اور بہت بہترین وظیفہ بتاؤں گی، اس عمل کی اجازت سب کو ہے۔ پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور پھر 11 مرتبہ سورہ المائدہ کی آیت نمبر 114 پڑھ کر آخر میں درود شریف 3 مرتبہ پڑھ کر آسمان کی طرف منہ کر کے پھونک مار دیں اور دل ہی دل میں دعا مانگے جس مقصد کے لیے یہ عمل کیا جا رہا ہے، اور آپ کا ہر مقصد پورا ہوگا۔ اور پانی کے اوپر دم کریں، اپنے گھر میں، اپنے جہاں کاروبار ہے وہاں پر، دکانیں ہیں تو دکانوں پہ، کام ہے تو کام پہ، اگر کسی کے پاس ملازمت کرتے ہو تو اپنے اوپر چٹے مار کر تو کام شروع کریں۔ الحمدللہ کچھ ہی دنوں میں آپ کو فرق واضح نظر آ جائے گا، دست غیب سے آپ کی مدد کی جائے گی اللہ پاک کی طرف سے، اور مال میں بہت زبردست برکت پڑتی ہے۔ آپ یہ عمل ضرور کر کے دیکھیے گا، اپنی بہن کو اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر میری بات سمجھ آتی ہے، اگر میری وظائف پسند آتے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔